تحت السهل مقبول يا سيدي، تحت السهل ان شاء الله. جو بھارت کی بری ارادے سے، امریکہ کی بری ارادے سے، روس کی بری ارادے سے کہ پاکستان کو لقمہ بنا لیا جائے گا، لقمہ بنا لیا جائے گا، نہیں نہیں سنو، اب کوئی طاقت پاکستان کو لقمہ نہیں بنا سکتی۔ ان کو پتہ ہے بابا، ایک بندر ایک بندر تمہیں ان کو پتہ ہے کہ ہم تو سوچ کر ماریں گے، وہ بے سوچ کے ان کا چوری تو چوری مار سکے تو سب کاپو یہ دے دیں گے۔ ایک بمبر نہیں تھی یہودیا نو امریکہ کا چہر کا پتر کلیکسی کا پتر یہودی ان شاء اللہ یہ پتر یہودیا ہوں کا پیوا دے لیا نا ان شاء اللہ بم نہیں آیا بڑی موت کا پیغام آیا میرے نو نے کہا ان شاء اللہ پاکستان معقول ہے کئی بات بولنے کو کہنا چاہتا ہوں ایک بم بنایا ہے میرا دل نہیں بلکہ سارے مسلمان کا ہاں پنجابی پر میاں والی کی بولی ہاں کھا گیا تم لیکن پٹھان کہتے ہیں رنگ میں یخ ہوا ہے رنگ میں دل ٹھنڈا ہو گیا ہوا ہے لیکن تمام نہ دے ٹھنڈا کتنا ہے پر ایک کا بھول بھی کرنا خدا کا واسطہ نے آئی اسلام میں پورا نہ ہو چار حدہ نہ بھی کریں گے یہ نہ ہو ٹھیک ہے دونوں گور بھی سختی بھی یہ میری چند بات کی گورنمنٹ کے بارے میں اس لیے میں کرتا ہوں اجاؤ خبر ہوں اور سنو پہلی بات میں آیا تھا کہ مصر بشری کے چھیڑے وہ تمہاری صاحب تھے نور ان کی بشر نور جو لوگ میں سمجھانا چاہتا ہوں خدا کا سلسلہ ساپرا نے حل کیا ہے خدا کو معلوم تھا یہ چہرہ چلے گا میری چہرہ کہیں گے نور ان کی بشر نہیں گی توبہ توبہ بشر کا نجدی ہے خدا کو معلوم تھا یہ باتیں کریں گے اللہ تعالیٰ نے بھی میرے مولا تیرے سمجھانے پر قربان کیا حیران ہوا ہے نوری موجود ہے ناری موجود ہے آ رہا ہے بشر پہلا آواز نوری آؤ جائے لوں دل اڑ غلیبا میں کرنے والوں کے نیند میں کون ہوگا غلیبا آج خود ہی کھولا ہے دعوی کیا انی خالقم بشرا میں پیدا کرنے والوں کس کو کوئی ہوتا پاکستان کے تیار ہے بشر نہ آ رہا اللہ کے بندے سے کھا لیتے وہ اللہ ہے وہاں سے انی خالقم نورم نور اللہ انی خالقم نورم من وہ میرے مولا تیرے سمجھان کا خدا کو معلوم تھا یہ آئیں گے بچار رنگ میں پیدا کرنے والی کم کو آگے سے آگے نے بچر کیسے ہاتھ دیا میں ہوا کو کتوں کو بشر کے بچوں کتوں کو بشر کے بچوں خدا نے کہا نہیں انی خالقم بشرم ملتی میں پیدا کرنے والے بچے تو مٹی سے جا رہے تھے اندر سے بھی بچر جب بشر کا ڈھانچہ میں بنا لوں گا اس میں روح داخل کروں گا اے میری نوری ملائی کا ہتوں لہوں سارے نوری مل کر بشر کا جو سجنا تاکہ پتہ لگ جائے تمہارا درجہ کم تو بشریت کے پیغمبر کا درجہ وسط بچوں اسجدوں میں بشر اسجدوں اللہ میں بشر کے سجدہ کرم بشر کیا تے میں بد سوچی پہلا جسے بشریت پہ آدم کو کٹیا سمجھے وہ کون تھا سب سے پہلا
بشریعت آدم کو کشیا سمجھنے والا سب سے پہلا بشریعت آدم سمجھنے والے ملائکہ فرشتوں نے کہا بے شک آنا ہے خدا نے بتائی کیا ہے سنو بشریعت آدم کٹانے والوں خدا قسم سارے نوری مل جائے بشریعت آدم کے برابر ہو کہ بشیرت آدم سے ملتی ہے بشیر محمد مصطفیٰ اس سے بھی حضور کی بشریعت آنا حضور کی بشریعت کہ ساری نوری کی نوریت نیچے ہے نیچے اور اوپر لے جانا چاہتے ہو کہتے ہیں جی دیکھو جی جو بندی کے راہ دن ہم بات کرتے رہا تو بہت تو بہت مارت راہ دن مارت راہ دن سے خواب سے راہ سے راہ پچھانے غور بھائی ہے غور بھائی اے سنو سورت شعرا ایک ہمارا بہرا غلام اللہ شعرا ایک نمم دو آراب تین سورت حود چار ایک مقام میں پڑھتا ہوں اے دیکھتے جانا اللہ بلائے کا اذ قال اخوہم الہون اخوہم الہون اخوہم ہودن اخوہم صالحن اخوہم لوتن آقا خدا نو بھی ہوں کاران دے بھائی علیہ السلام کاران دے بھائی ہود علیہ السلام کاران دے بھائی صالح علیہ السلام کاران دے بھائی لوت علیہ السلام قرآن کیا کہہ رہا پیغمبر کن کے بھائی تھے قومیت میں ان کے بھائی تھے شان میں سب سے اور سمجھے تو نہیں سمجھے شان اور ہے بھائی ہونا سنا بات تو کان کھک کھک کھلا کانوں کو ملا ملا کہتا ہے حضور بن یاسم سے تھے کی نہیں قریشی تھے کی نہیں قریشی قدر کافر تھے کی نہیں بنی حجم کافر تھے کی نہیں سنا سارے بنی ہاشم سارے قریشی پوری کے سارے انسان کٹھے ہو جائے سارے نوری جمع ہو جائے سارے ناری جمع ہو جائے ان کی شان کم ہے شان محمد مصطفیٰ سب سے بالا کیا کرتے ہو دھوکہ دیتے ہو تو ہم کو پرانے پاس کی آتے میں پڑھی سورۃ شعرا گھروں میں دیکھو سورۃ نمبر ولقد ارسلنا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَى ثَمُودَ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَى ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا أَخَاهُمْ ہم نے بھیجا ثمودی قوم کے بعد اپنا پیغمبر ان کا نام نامی قسم جانی کرتا صالح علیہ السلام کیا لگتی تھی کہ أرسلنا إلى ثمود أخاهم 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 ان کے حکم لو خدا پہ سوڑے ہو بندی محبت کی لگتے خدا کے سب پڑھا کہا بھائی تھے قومیت میں شان میں سب سے حضور بھائی تھے بنی ہاشمیوں کے قریشیوں کے لیکن شان میں سارے بنی ہاشم سارے قریشی سارے جنات دوسری انسان ساری مخلوق اکٹھی ہو جائے ان کی شان نیچے ہے محمد الصلوۃ کی شان سب سے آگے بڑھو شام سنی ہے اب میرے جی چاہتا سر تو جی کو بھی دے دیں یہی بات ہے ساری تو حکم دار دو تین پر ہے چار حرف چار ایسے ہی چار حربوں کو جنہوں نے مان لیا انہوں نے پیغمبر کو پہلے